بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ وہ دعا شیئر کرنے والا ہوں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جاگتے تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا انت سبحانک استغفرک لذنبی واسألک رحمت. اللہم زدنی علما ولا تزع قلبی بعد اذ ہدیتنی وہب لی من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اب دیکھیں, اس کا مطلب ہے, اے میرے پیارے اللہ, تیرے سوا کوئی معبود نہیں. میں تجھ سے اپنے گناہوں کا استغفار کرتا ہوں اور تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتا ہوں. اے میرے پیارے اللہ, میرے علم میں زیادتی فرما اور میرے دل کو جب تو نے ہدایت دی ہے تو اسے گمراہ نہ کرنا, اور مجھے اپنے پاس کی رحمت بخش. یقیناً تو بہت کچھ دینے والا ہے. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.